جابر بن عبداللہ رضی اللہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے فرماتے ہوئے سنا، لوگوں کے سو جانے کے بعد باہر نکلنا کم کر دیا کرو، مطلب رات گہری ہوتی جبھی تو لوگ سوتے ہیں، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ اپنی بعض مخلوقات زمین میں پھیلا دیتا ہے۔ تو پتہ چلا بعض مخلوقات سے مراد یہاں جن ہو سکتے ہیں، یاد رکھیے جو اللہ تعالیٰ جو ان جن کو زمین میں پھیلا دیتا ہے۔